مخالفین کو ہر جگہ عمران خان کے کھلاڑی کھیلتے نظر آئیں گے. آج ہم سیالکوٹ میں بتائیں گے عمران خان مقبول ترین لیڈر ہیں. فردوس آشیکاوان کہتی ہیں ملکی ترقی کے لیے عوام عمران خان کے نشانہ بشانہ کھڑے ہیں. جی ہاں, مخالفین کو ہر جگہ عمران خان کے کھلاڑی کھیلتے نظر آئیں گے. فردوس آشیکاوان کا ایسا کہنا ہے. انہوں نے کہا کہ آج ہم سیالکوٹ میں بتائیں گے کہ عمران خان کتنے مقبول لیڈر ہیں, ملکی ترقی کے لیے عوام عمران خان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. فردوس آشیکاوان کی جانب سے یہ کہا گیا.